آج کا سوال سورہ الانبیاء آیت نمبر 30 سے 41 کے درمیان انسان کی کس فطرت کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے لالچ، بی خوف، سی جلد بازی، ڈی غصہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الانبیاء آیت نمبر 11 سے 29 کی روشنی میں بتائیں کہ جب اللہ حق کو باطل پر مارتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، حق باطل کا سر توڑ دیتا ہے اور باطل مٹ جاتا ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔